السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ کفا وسلام عباده الذین اصطفی اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے اللہ کی پناہ آج میں ایک حدیث آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں جس میں پانچ چیزوں کا تذکرہ ہوگا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی پناہ مانگی ہے ان پانچ چیزوں سے ہم اور آپ بھی اللہ کی پناہ مانگیں وہ پانچ چیزیں کیا ہے سلسلہ احادیث صحیح ہے حدیث نمبر 3137 جید ہے یہ حدیث صحیح حدیث ہے یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من جار سوء اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں برے پڑوسی سے نمبر ایک نمبر دو ومن زوج تشیبنی قبل المشیب اور ایسی بیوی سے جو بڑھاپے سے پہلے ہی بوڑھا کر دے نمبر تین ومن ولد تکون علی ربا اور اس اولاد سے جو میری آقا بن بیٹھے یعنی وہ اولاد جو مجھے ہی کچھ نہ سمجھے نمبر چار وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ عَذَابًا اور ایسے مال سے جو میرے لیے باعث عذاب ہے وَمِن خَلِيلٍ مَاكِرٍ عَيْنُهُ تَرَانِ وَقَلْبُهُ يَرْعَانِ اور ایسے چالاک دوست جس کی آنکھیں ہماری طرف دکھ رہی ہیں جس کی آنکھیں عیب تلاش کر رہی ہیں پھر اسی طرح اِن رَآ حَسَنَةً دَفَنَهَا وَإِذَا رَأَى سَيِّئَةً أَزَاعَهَا اور ایسے چالاک دوست سے جس کی آنکھیں عیب تلاش کرنے کے لیے مجھے تک رہی ہوں اور جس کا دل تجسس میں میرے پیچھے پڑا ہوا ہو جو میری ہر نیکی کو دیکھتا ہے اور ہر برائی کو نشر کرتا ہے تو یہ پانچ چیزوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی پناہ مانگی اب غور کرتے ہوئے چلے پڑوسی اگر برا مل جائے تو حالت خراب ہو جائے گی پھر اسی طریقے سے اگر بیوی ایسی مل جائے جو بوڑھے ہونے سے پہلے آدمی کو بوڑھا کر دے ٹینشن دے دے کے تو فائدہ کیا اللہ کی پناہ پھر ایسی اولاد جو آقا بن بیٹھے آج دیکھ لیجئے ایک بات بتاؤں گا جب آدمی بچہ رہتا تو ماں باپ کیا بولتے ہیں بدھو ہے عقل نہیں ہے تیرے پاس اور جب شادی ہو جاتی تو بیوی کہتی ہے آپ کے پاس عقل نہیں ہے اور جب آدمی بچے والا ہو جاتا بوڑھا ہو جاتا تو بچے لوگ کہتے ہیں ابا آپ کھسیا گئے ہیں آپ کے پاس عقل نہیں ہے تو ایسی اولاد سے اللہ کی پناہ جو اپنے ماں باپ کی عزت ہی نہ کرے ارے اتنے بڑے چالاک کو ماں باپ ذریعہ بن کے پیدا کر دیے اور ماں باپ بدھو ہیں پھر اسی طریقے سے ایسا مال جو عذاب بن جائے تو پناہ میں آئے پھر ایسا دوست جو ہوشیار ہے اس کی آنکھیں ہر چیز کو دیکھتی ہے جہاں وہ نیکی دیکھتا ہے اس کو چھپاتا ہے اور برائی کو پھیلاتے رہتا ہے تو ایسا دوست رکھ کے فائدہ کیا ہے جو کام نہ ہے سب کے سامنے رسوا کر دے مجلس میں رسوا کر دے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی پناہ مانگی ہے ہم اور آپ بھی اللہ کی پناہ میں آ جائیں اللہ ہم سب کو ایسے برے لوگوں سے دور رکھے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے جو ہیں کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے پروگرام بنا سکے اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں